बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ तस्लीम अहमद साबरी और आप प्रोग्राम देख रहे हैं आदम से खातिम तक। आज के प्रोग्राम में हम तज़किरा करेंगे अबुल अंबिया खलीलुल्लाह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का और जानेंगे कि कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र किस अंदाज में किया है, आप अलैहिस्सलाम के अलक़ाबात क्या हैं, आपकी विलादत कब हुई, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को किस किस अंदाज में आजमाया, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक़ नमरूद ने क्या ख्वाब देखा था, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बचपन में कैसे महफूज रखा, आप अलैहिस्सलाम ने कौम को किस तरह इस्लाम की दावत दी और कौम का रद्द अमल क्या था, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने किस तरह कौम के बुत खाने में तबाही मचा दी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप अलैहिस्सलाम को कैसे और क्यों आग से महफूज रखा। नाज़रीन किराम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के जलीलुल क़द्र और मुक़र्रब तरीन पैगंबरों में से एक है, जिन्हें खलीलुल्लाह यानी अल्लाह के दोस्त के खिताब से नवाजा गया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बाद आप वो पहले नबी हैं जिन्हें तौहीद की दावत फैलाने के लिए मबूस फरमाया गया। यूं तो तमाम अंबियाए किराम की मुबारक जिंदगियां पूरी नस्ल इंसानी के लिए मिशल राह और उसवा हसना हैं, लेकिन सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी के बाद कुरान मजीद में जिस शख्सियत की जिंदगी और किरदार को बतौर ख़ास उसवा हसना कहा गया है, वो सैयदना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ात पाक है। आप अलैहिस्सलाम ने इराक, मिस्र, शाम, फ़लस्तीन से लेकर अरब की सहराई वादियों तक तौहीद की दावत को आम किया, फिर अपने मिशन की तकमील के लिए सरजमीन अरब में अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, शाम व फ़लस्तीन में दूसरे बेटे हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम और मशरक़ी उर्दन में अपने भतीजे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को मुकर्रर फरमाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में 69 मकामात पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तज़किरा फरमाया। आप अलैहिस्सलाम के नाम से कुरान मजीद में एक सूरत भी है जो मक्के में नाजिल हुई। उन्हें बार बार हनीफ भी कहा, कुरान मजीद में उनको मुस्लिम भी कहा गया है और कहा गया कि इब्राहीम मिल्लत हनीफा थे। अल्लाह ने आले इब्राहीम को किताब व हिकमत से नवाजा और उन्हें मुल्क अजीम अता किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें खुल्लत का शरफ बख्शा, उन्हें खलीलुल्लाह कहा और सब उम्मतों में उन्हें हर दिल अजीज बनाया। आपका लक़द उमूद आलम, आदम सालिस, कुन्नियत अबू मोहम्मद और अबुल अंबिया है। इब्ने असाकिर के मुताबिक आपकी कुन्नियत अबू ज़ैफ़ान यानी ज़ियाफ़त करने वाला भी है। क़ससुल अंबिया और तबक़ात इब्ने साद के मुताबिक सिलसिला नबूवत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू होकर कम बेश 9 या 10 वास्तों से 1000 साल में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तक पहुंचा। अल्लामा इब्ने कसीर ने आप अलैहिस्सलाम का नसब नामा यूं बयान किया है कि हज़रत इब्राहीम बिन तारिख बिन नाहूर बिन सारूख बिन रागब बिन फालिख बिन आबिर बिन शालेह बिन अरफक्षद बिन साम बिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। इब्न जरीर बाज अहले किताब के हवाले से लिखते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के 3335 साल बाद पैदा हुए, जबकि काजी सुलेमान मंसूर पूरी कहते हैं कि आपका जमाना 2585 साल पेशतर का है। आप अलैहिस्सलाम के नाम की वजह तस्मिया के बारे में बाइबल का बयान है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनसे मुखातिब होकर यूं कहते हैं, देख मेरा अहद तेरे साथ है और तू बहुत कौमों का बाप होगा और तेरा नाम अब्राम नहीं
अब्राहम होगा, क्योंकि मैंने तुझे कौमों का बाप बनाया है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जाए विलादत के हवाले से मौर्रखीन में इख्तिलाफ पाया जाता है। इब्न असाकिर इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत करते हैं कि आप अलैहिस्सलाम बाबुल में पैदा हुए। ताहम इमाम बगवी का चंद अकवाल की रोशनी में कहना है कि आप अलैहिस्सलाम अहवाज के इलाके सोस, बाबुल, कसकर या हैरान में पैदा हुए। इमाम जाफर सादिक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कोसा को हजरत इब्राहीम की जाए विलादत और नमरूद का महल सुकूनत करार दिया है। 6ठी सदी हिजरी के नामवर सयाह इब्न बतूता ने इराक के शहर हल्ला और बगदाद के दरमियान बुर्स नामी जगह को आपकी जाए विलादत कहा है, जबकि तौरात के मुताबिक हजरत इब्राहीम 2200 कबले मसीह में इराक के कस्बा अर्ब में पैदा हुए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद के नाम में इख्तिलाफ मज़कूर है, ताहम तफसीर मजहरी वगैरह ने तारीख साबित किया है और लिखा है कि आजर आप अलैहिस्सलाम का चचा था, क्योंकि अरब चचा को भी अब कहते थे। इब्न कसीर के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम तारिख था। अहले किताब यही नाम बताते हैं और कहा जाता है कि आजर उसका लक़ब था, क्योंकि ये आजर नामी बुत की पूजा करता था। मौलाना अबुल कलाम आजाद सूरह अंबिया की तफसीर में लिखते हैं कि आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम तारिख था, जिसका इंतकाल बचपन में हो गया था। चचा ने परवरिश की थी और चूंकि वो मंदिर के पुजारियों में से था, इसलिए आवार के लक़ब से पुकारा जाता था। सही बुखारी की एक रिवायत इस तरह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं बनी आदम के बेहतरीन खानदानों में चलता रहा, यहां तक कि मुझे उस खानदान में पैदा किया गया। यानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आपके वालिदैन तक तमाम आबा व अजदाद मोमिनीन हैं। आप पाकीज़ा सुल्बों से पाकीज़ा रहमों और पाकीज़ा पुश्तों की तरफ मुंतकिल होते रहे हैं। इमाम राजी और दीगर सलफ का ख्याल है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद बुत परस्त नहीं थे, बल्कि मोमिन थे। सनम परस्ती और सनम फरोशी का कारोबार आप अलैहिस्सलाम के चचा करते थे, जिनका नाम आजर था। आप अलैहिस्सलाम पर 20 या 30 सहाइफ नाजिल किए गए। सोहफ़ इब्राहीम व मूसा, इस बात पर उलमा का इत्तिफाक है कि आप अलैहिस्सलाम पर रमज़ान की पहली तारीख को ये सहीफे नाजिल किए गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के होलिया मुबारक के हवाले से इमाम अहमद इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत करते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने ईसा अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को देखा। हजरत ईसा का रंग सुर्ख, बाल घुंघरियाले और सीना चौड़ा था, जबकि मूसा अलैहिस्सलाम गंदुमगू और जसीम थे। सहाबा किराम ने अर्ज किया, और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तरफ इशारा करते हुए फरमाया, अपने साहिब को देख लो। आप अलैहिस्सलाम बहुत ही नरम मिजाज, तहम्मुल वाले और अल्लाह की जानिब झुकने वाले थे। इन्ना इब्राहीम हलीमुन अव्वाहुम मुनीब। अल्लाह करीम ने आप अलैहिस्सलाम को खलीलुर रहमान का खिताब अता फरमाया। अत्तखज़ल्लाहु इब्राहीम खलीला। मुस्तदरक लिल हाकिम में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोग कहेंगे, ए इब्राहीम, आप अल्लाह करीम के खलील हैं, आपकी खिल्लत का चर्चा आसमानों और जमीनों में है। हजरत जुंदब रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दुनियावी जिंदगी से पर्दा फरमाने से पहले इरशाद फरमाया, अल्लाह करीम ने मुझे अपना खलील बनाया, जैसा कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलील बनाया। उबैद इब्न उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम लोगों की मेजबानी बहुत ज्यादा फरमाया करते थे। एक दिन किसी की तलाश में निकले कि हक के ज़ियाफत अदा करें, लेकिन कोई ना मिला। वापस घर तशरीफ लाए तो देखते हैं कि एक शख्स घर के अंदर खड़ा है।
پوچھا اللہ کے بندے میری اجازت کے بغیر میرے گھر میں کیسے گھس آئے ہو؟ اس نے کہا کہ میں گھر کے مالک کی اجازت سے آیا ہوں۔ پوچھا تم کون ہو؟ اس نے کہا کہ میں موت کا فرشتہ ہوں، مجھے اللہ کریم نے اپنے ایک بندے کے پاس بھیجا ہے کہ میں اسے خوشخبری دوں کہ اللہ رب العزت نے اسے اپنا خلیل بنا لیا ہے۔ آپ نے پوچھا کہ وہ خوش بخت خوش نصیب کون ہے؟ خدا کی قسم اگر مجھے پتہ چل جائے تو میں اسے لے آؤں اور ہمیشہ اپنے پڑوس میں رکھوں حتیٰ کہ موت ہم میں جدائی ڈال دے۔ فرشتے نے کہا کہ وہ بندے آپ خود ہی ہیں۔ آپ نے پوچھا کہ مجھے کس وجہ سے خلیل بنایا گیا ہے؟ فرشتے نے عرض کی وجہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کو اطاعت تو کرتے ہیں لیکن ان سے لیتے کچھ نہیں۔ المستدرک میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اسلام کے 30 حصے ہیں اور اس دین میں جس کو بھی آزمایا گیا ان میں سے صرف حضرت ابراہیم علیہ السلام مکمل پورے اترے۔ ان کا ذکر مبارک سورۃ توبہ، سورۃ الاحزاب اور سورۃ المومنون میں آیا ہے۔ حضرت حسن بصری سے ایک اور روایت ہے کہ اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو 7 اشیاء سے آزمایا: ستارہ، چاند، سورج، آگ، ہجرت، بیٹے کا ذبح کرنا، ختنہ کرنا۔ اللہ رب العزت نے فرمایا وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّى، اور ابراہیم نے حق رسالت و اطاعت پورا کیا۔ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ اپنے رب کے تمام احکامات کی کما حقہ پیروی فرمانے پر اللہ کریم نے انہیں اپنا خلیل بنایا۔ قاضی ایاز لکھتے ہیں کہ خلیل وہ ہے جو یکسو ہو کر ایسا اللہ کریم کی طرف ہو جائے کہ اس کے انتقاء اور محبت میں کوئی خلل واقع نہ ہو۔ طبقات ابن سعد میں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کریم نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا دوست بنایا اور نبوت عطا فرمائی تو اس وقت ان کے 300 غلام تھے۔ آپ علیہ السلام نے ان سب کو آزاد کر دیا اور سب کے سب اسلام لے آئے۔ ان کے پاس لاٹھیاں اور ڈنڈے ہوتے تھے اور یہ دشمنان اسلام سے ابراہیم علیہ السلام کے ہمراہ لڑا کرتے تھے۔ ناظرین کرام، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جب ولادت ہوئی تو اس وقت بابل اور اس کے آس پاس کے علاقوں پر نمرود کی بادشاہت تھی، جو ایک بہت طاقتور، متکبر، جابر اور بت پرست حکمران تھا۔ کہتے ہیں سر پر تاج سب سے پہلے نمرود نے ہی پہنا تھا۔ یہ نہایت ظالم اور جابر، سرکش و اناد پرست حکمران تھا۔ جاہ و حشمت اور حب دنیا ہی اس کا مقصود حیات تھا۔ یہ بزور طاقت رعایا سے اپنی پرستش کروایا کرتا تھا۔ ابن کثیر کے مطابق اس کا نسب نامہ نمرود بن کنان بن کوش بن سام بن نوح تھا۔ تاہم حضرت مجاہد کے مطابق بعض علماء نے نمرود بن فالح بن عابر بن صالح بن ارفخشد بن سام بن نوح بتایا ہے، جبکہ تاریخ طبری میں نمرود بن کنان بن کوش بن سام بن نوح درج ہے۔ ایک مرتبہ اس نے عجیب و غریب خواب دیکھا کہ آسمان پر ایک بڑا روشن اور خوبصورت ستارہ نمودار ہوا، جس کی روشنی اتنی تیز تھی کہ اس نے آسمان پر چمکتے چاند اور لاکھوں ستاروں کی روشنی کو باندھ کر دیا۔ صبح ہوئی تو نمرود نے شہر کے تمام بڑے کاہنوں اور نجومیوں کو دربار میں طلب کر کے اپنا خواب سنایا اور تعبیر پوچھی، تعبیر مانگی۔ نجومیوں نے تعبیر بتائی کہ اس شہر میں ان قریب ایک ایسا بچہ پیدا ہونے والا ہے جو عظیم بادشاہ کے زوال کا باعث بنے گا اور ہمارے خداؤں کے مقابلے میں ایک خدا اور اس کے دین کا پرچار کرے گا۔ نجومیوں کی اس خبر نے نمرود کو سخت پریشان کر دیا، چنانچہ اس نے فوری حکم جاری کیا کہ جو بھی بچہ پیدا ہو اسے فوری قتل کر دیا جائے۔ بادشاہ کے حکم پر عمل درآمد شروع کر دیا گیا اور بابل کی سرزمین نوزائیدہ بچوں کے خون سے سرخ ہو گئی۔ تفسیر در منصور، تفسیر ابن کثیر، تفسیر مظہری، الکامل فی التاریخ، طبری، تاریخ ابن خلدون کے مطابق
نمرود پر ایک ستارہ طلوع ہوا جو سورج اور چاند کی روشنی پر غالب آ گیا۔ نمرود نے گھبرا کر جادوگروں، کاہنوں، قیافہ شناسوں کو بلایا اور اس ستارے کے بارے میں دریافت کیا۔ انہوں نے کہا کہ تیری سلطنت میں ایک آدمی ظاہر ہوگا جو تیری بربادی اور بادشاہت کے خاتمے کا سبب بنے گا۔ ضبط تولید کے لیے اس نے مردوں کو حکم دیا کہ عورتوں سے الگ تھلگ رہیں، ہر 10 آدمیوں پر ایک نگران مقرر کر دیا۔ کاہنوں نے نمرود سے کہا کہ جس بچے کی ہم نے تجھے خبر دی تھی اس کی ماں آج حاملہ ہو گئی ہے۔ تو نمرود نے بچوں کو قتل کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ اللہ رب العزت نے اپنی حکمت سے حمل کو زیادہ واضح نہیں ہونے دیا۔ جب ولادت کا وقت قریب آیا تو والدہ نے افشائے راز اور بچے کے قتل کے خوف سے حلفا یعنی پانی سے اگنے والی گھاس میں بچے کو جنا اور پھر واپس آ کر خاوند کو بتا دیا۔ خاوند نے دریا کے کنارے ایک غار کھودی اور بچے کو اس کے اندر چھپا دیا۔ آپ علیہ السلام کی والدہ وقتاً فوقتاً دودھ پلانے کے لیے آتی تو دیکھتی کہ بیٹا انگوٹھا چوس رہا ہے۔ اللہ کریم نے ان کا رزق انگوٹھا چوسنے کے ذریعے کر دیا تھا۔ ابو ورق نے کہا کہ آپ علیہ السلام کی ایک انگلی سے پانی، دوسری سے دودھ، تیسری سے شہد، چوتھی سے کھجور اور پانچویں سے گھی نکلتا تھا۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ آپ کی بڑھوتری عام بچوں کی طرح نہیں تھی، بلکہ جتنا ایک عام بچہ مہینے میں بڑھتا تھا آپ ایک دن میں بڑھتے تھے۔ جب آپ علیہ السلام عنفوان شباب کو پہنچے تو آپ علیہ السلام نے اپنی ماں سے کہا کہ مجھے غار سے باہر نکالو، اور جب انہیں باہر نکالا گیا تو ان کی پہلی نگاہ جانوروں پر پڑی تو پوچھا یہ کیا ہے، تو انہیں ان جانوروں کے بارے میں بتایا گیا۔ یہ سن کر آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ضرور ان کا کوئی بنانے والا اور ان کا رب ہوگا۔ امام سیوطی بحوالہ امام عبد بن حمید اور ابن منظر لکھتے ہیں کہ جب آپ علیہ السلام غار سے باہر تشریف لائے تو اللہ رب العزت نے انہیں آسمانوں اور زمینوں کی بادشاہی دکھائی۔ آپ علیہ السلام کو سورج، چاند، ستارے، بادل اور بہت بڑی مخلوق کا مشاہدہ کرایا، اور اسی طرح ہم نے دکھا دی ابراہیم کو ساری بادشاہی آسمانوں اور زمین کی، تاکہ وہ ہو جائے کامل یقین کرنے والوں میں سے۔ پھر جب چھا گئی ان پر رات تو انہوں نے ایک ستارہ دیکھا، کہا کہ میرا رب ہے۔ پھر وہ جب ڈوب گیا تو بولے کہ میں پسند نہیں کرتا ڈوب جانے والوں کو۔ پھر دیکھا چمکتے ہوئے چاند کو تو کہا کہ میرا رب ہے۔ پھر جب وہ بھی غروب ہوا تو کہا کہ اگر نہ ہدایت دیتا مجھے میرا رب تو ضرور میں گمراہ ہو جانے والوں میں سے ہوتا۔ یہودیوں کی کتاب تالمود کی روح سے حضرت ابراہیم کی پیدائش کے روز نجومیوں نے آسمان پر ایک علامت رکھ کر نمرود بادشاہ کو مشورہ دیا کہ طارق کے ہاں جو بچہ پیدا ہوا اسے قتل کر دے۔ چنانچہ نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قتل کے درپے ہوا، مگر طارق نے اپنے ایک غلام کا بچہ اس کے بدلے میں دے کر اپنے بچے کو بچا لیا۔ اس کے بعد طارق نے اپنی بیوی اور بچے کو ایک غار میں چھپا دیا جہاں وہ 10 برس تک رہے۔ 11ویں سال حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حضرت نوح علیہ السلام کے پاس بھیجا جہاں وہ 39 برس تک رہے۔ آپ علیہ السلام پر اللہ کریم کی وحدانیت اور اسرار ظاہر ہوئے، اور بقول طبری دینی رخ درست کر چکے تو آپ علیہ السلام نے بتوں سے کھلم کھلا بیزاری اور اظہار لا تعلقی شروع کر دیا۔ جو ذات کے انوار و تجلیات بڑھتے گئے تو آپ کے کلمہ اعلائے حق میں بے باکی آتی گئی، حتیٰ کہ اہل قوم سے کھلے بندوں تکرار اور حجت کی کہ ستاروں اور بتوں کی پرستش کے بجائے ایک وحدہ لا شریک کی عبادت کی جائے، اور یہ کہ تمہارے ہاتھوں کے تراشیدہ اور مسنونہ مورتیوں میں قدرت کے جلوے کیسے آ سکتے ہیں، جیسے قرآن مجید میں
ارشاد ربانی ہے مت سجدہ کرو سورج اور چاند کو بلکہ سجدہ کرو رب تعالی کو جس نے انہیں پیدا فرمایا ہے اگر تم واقعی اس کے بندے ہو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے بچپن ہی سے صراط مستقیم پر رکھا تھا اور اپنا رسول منتخب کر لیا تھا۔ قرآن مجید میں ارشاد ربانی ہے اور ہم نے ابراہیم کو پہلے ہی سے ہدایت دی تھی اور ہم ان کے حال سے واقف تھے۔ ابن اسیر لکھتے ہیں کہ آزر اپنی قوم کے لیے بت بنایا کرتا تھا اور ابراہیم علیہ السلام کو بیچنے کے لیے دیتا تھا۔ آپ علیہ السلام بازار میں جاتے اور اعلان کرتے کہ کون ہے کہ جو مجھ سے وہ چیز خریدے جو نہ نفع دے سکتی ہے اور نہ کسی کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ لوگ جمع ہوتے، اپنے خداؤں کے بارے میں آپ علیہ السلام کی گفتگو کو تعجب سے سنتے اور آگے بڑھ جاتے۔ پھر آپ علیہ السلام بتوں کو نہر کے پاس لے آتے اور نہر میں ان کے سر ڈبو کر کہتے کہ پانی پیو پانی پیو۔ بالآخر ابراہیم علیہ السلام کی یہ کارروائی قوم تک پہنچ گئی اور لوگوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شکایتوں کے انبار لگا دیے تو آزر نے انہیں بازار بھیجنا بند کر دیا۔ خلعت نبوت سے سرفراز ہونے کے بعد ایک دن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آزر کو دعوت حق دی۔ قرآن مجید میں ارشاد ربانی ہے اے میرے باپ تو کیوں ایسی چیز کی پوجا کرتا ہے جو نہ سنے نہ دیکھے اور نہ آپ کے کچھ کام آ سکے؟ ابا مجھے ایسا علم ملا ہے جو آپ کو نہیں ملا، میرے ساتھ ہو جائیے میں آپ کو سیدھی راہ چلا دوں گا۔ ابراہیم علیہ السلام نے ادب و احترام کے تقاضوں کو پوری طرح ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے نہایت محبت اور پیار سے باپ کو توحید کے بارے میں آگاہ فرمایا، لیکن آزر نے اس نرمی اور پیار کے جواب میں نہایت درستی اور سختی سے کہا اے ابراہیم کیا تو میرے معبودوں سے پھرا ہوا ہے؟ البتہ اگر تو باز نہ آیا میں تجھے سنسار کر دوں گا اور مجھ سے ایک مدت تک دور ہو جا۔ باپ سے انکار سننے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قوم کو دعوت دی تو انہوں نے پوچھا کہ آپ کس کی عبادت کرتے ہیں؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں رب العالمین کی عبادت کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ نمرود کی؟ کہا نہیں بلکہ اس کریم رب کی جس نے مجھے پیدا کیا ہے۔ اس سے ابراہیم علیہ السلام کا معاملہ ظاہر ہو گیا اور بات نمرود تک جا پہنچی۔ آپ علیہ السلام لوگوں کو بتوں کی کمزوری حکیمانہ اسلوب میں دکھانا چاہتے تھے تاکہ ان پر حجت قائم ہو جائے۔ چنانچہ آپ علیہ السلام موقع کی تلاش میں تھے۔ پھر ایک دن انہیں بتوں کے پاس جانے کا موقع مل گیا اور وہ قوم کی عید کا دن تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم کا عید کا دن قریب آیا تو پوری قوم شہر سے باہر جا کر عید کی خوشیاں منانے کی تیاریوں میں مصروف ہو گئی۔ لوگوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی ساتھ چلنے کی دعوت دی لیکن انہوں نے ساتھ جانے سے انکار کر دیا۔ دراصل وہ کسی ایسے ہی موقع کی تلاش میں تھے کہ جب کوئی نہ ہو اور وہ سب سے بڑے عبادت خانے میں رکھے بتوں کو مسمار کر سکیں۔ چنانچہ لوگوں نے عید کی صبح سب سے پہلے اپنے بتوں کو سجایا، پھر حسب روایت ان کے آگے طرح طرح کے کھانے سجائے۔ ان میں رواج تھا کہ میلے سے واپس آ کر اس کھانے کو بڑے احترام سے کھاتے تھے۔ اس کام سے فارغ ہو کر سب لوگ شہر سے باہر میلے میں چلے گئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کلہاڑا لیے بت خانے میں ان کے جھوٹے معبودوں کے پاس آ گئے، کھانا ان کے قریب کیا اور بطور استہزاء فرمایا کہ تم کھاتے کیوں نہیں ہو؟ کیا بات ہے، تم بولتے کیوں نہیں؟ پھر آپ علیہ السلام نے انہیں دائیں ہاتھ سے مارنا اور توڑنا شروع کر دیا اور ہر ایک بت کو پاش پاش کر دیا سوائے بڑے بت کے۔ پھر اس کے کندھے پر کلہاڑا لٹکا دیا اور وہاں سے چلے آئے۔ شام کو لوگ خوشی خوشی میلے سے واپس آئے اور بتوں کے پاس پہنچے تاکہ کھانا تناول کریں، لیکن وہاں کا تو منظر ہی ہیبت ناک، سب بت اوندھے پڑے ہوئے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر وہ سب غصے سے پاگل ہو گئے۔ اس کو بہت برا معاملہ سمجھا اور کہا کہ جس نے بھی ہمارے بتوں کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے وہ بے ضرور کوئی ظالم شخص ہے۔ پھر کہنے لگے کہ ہم نے ایک نوجوان کے بارے میں سنا ہے، وہ انہیں برا بلا کہتا ہے، گالیاں دیتا ہے اور مذاق اڑاتا ہے۔ ہمارا خیال ہے کہ یہ کام
उसी ने किया है। ये बात सरदारों और नमरूद तक भी पहुंच गई। चुनाचे उन्होंने हुक्म दिया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को लोगों के सामने लाया जाए ताकि लोग गवाह रहें। इमाम बगवी लिखते हैं कि नमरूद ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के आने पर उनसे पूछा कि क्या आपने हमारे माबूदों का यह हश्र किया है? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बड़े बुत पर ज्यादा गुस्सा और नफरत थी, क्योंकि लोग उसकी ताजीम ज्यादा किया करते थे। आप अलैहिस्सलाम का इरादा उन पर हुज्जत कायम करना था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इनके इस बड़े ने ये किया है, सो उनसे पूछ लो अगर वो बोलते हैं। इस पर वो लोग अपने जी में सोचने लगे और कहने लगे आपस में कि तुम ही हकीकत में नाहक पर हो, ऐसा आजिज क्यों कर माबूद हो सकता है। फिर अपने सरों को झुका लिया और बोले कि ए इब्राहीम, आपको तो मालूम ही है कि ये बोलते नहीं हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क्या तुमने खुदा को छोड़कर ऐसी चीज की इबादत करते हो कि जो तुमको कुछ भी नफा नुकसान नहीं पहुंचा सकती है। तुफ है तुम पर और उन पर जिनको तुम पूछते हो खुदा के सिवा, क्या तुम इतना भी नहीं समझते? बस वो लोग कहने लगे कि उनको आग में जला दो और अपने माबूदों का बदला लो अगर तुमको कुछ करना है। नाज़रीन किराम, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि आग में जलाने की राय एक फारसी आराबी ने दी थी जिसका नाम हैजन था। ये राय देने के बाद वो जमीन में धंसता चला गया और कयामत तक धंसता चला जाएगा। चुनाचे नमरूद के हुक्म पर खंदक खोदी गई। फिर कौम के हर फर्द ने उस काम को मुकद्दस समझते हुए उसमें लकड़ियां जमा करना शुरू की। यहां तक कि अगर किसी का कोई काम रुका हुआ था तो उसने मन्नत मांगी कि काम हो जाए तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जलाने के लिए लकड़ी का गट्ठा दूंगा। 1 माह तक लोग लकड़ियां जमा करते रहे। खंदक के भर जाने के बाद उसमें आग रोशन कर दी गई, जिसकी शिद्दत इतनी ज्यादा थी कि परिंदा भी उसके ऊपर से नहीं उड़ सकता था। इब्लीस ने मंजनीक में बैठकर आग में डालने का मशवरा दिया। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बांध कर उसमें बिठाया गया तो आसमानों, जमीन, मलाइका और सिवाय जिन्नो इंस सारी मखलूक चीख पड़ी और अर्ज की कि ए हमारे रब, इब्राहीम तेरा खलील है और उसको आग में डाला जा रहा है। रूए जमीन पर इसके सिवा तेरी इबादत करने वाला कोई नहीं। अगर हमें इजाजत दे तो हम इसकी मदद करें। अल्लाह करीम ने फरमाया इब्राहीम मेरा खलील है, उसके सिवा मेरा और कोई खलील नहीं और मैं ही उसका माबूद हूं, मेरे सिवा उसका और कोई माबूद नहीं। अगर वो तुमसे दरखास्त करे या दुआ करे तो जिससे मदद तलब करे वो मदद कर सकता है। फिर जो पानी का खाजिन था वो हाजिर हुआ और अर्ज की कि अगर आप चाहें तो आग बुझा दूं, और हवा का मुवक्किल भी आया कि अगर आपकी मंशा हो तो आग को हवा में उड़ा दूं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत नहीं, मेरे लिए अल्लाह काफी है और वही मेरा कारसाज है। हजरत उबई बिन काब रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत में है कि जब लोगों ने आप अलैहिस्सलाम को आग में डालने के लिए मजबूती से बांध लिया तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका लकल हम्द व लकल मुल्क ला शरीक लक। उसी दौरान जिब्रील अलैहिस्सलाम ने सामने आकर अर्ज की कि इब्राहीम अगर मदद की जरूरत हो तो मैं हाजिर हूं। फरमाया मुझे तुम्हारी मदद की हाजत नहीं है। कहा फिर अपने रब से दरखास्त कीजिए। फरमाया मुझे सवाल की क्या जरूरत है, मेरी हालत का उसको इल्म है और मेरे लिए यही काफी है। तारीख इब्न कसीर में हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से फरमाने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूं है कि जब नमरूद के हुक्म से आपको आग में डाला गया तो उस वक्त उनकी जुबान पर यह था या अल्लाह तू आसमान पर वाहिद है और तेरी इबादत करने वाला मैं जमीन पर वाहिद हूं। यह भी लिखा है कि असलाफ सालिहीन में से बाज ने बताया है कि जब आपको आग में डाला गया तो जिब्रील अमीन ने उन्हें अपने हाथों से ऊपर उठा लिया और दरियाफ्त किया कि अगर मेरी कुछ और जरूरत हो तो फरमाइए। आप अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया मुझे तुम्हारी मदद की कोई जरूरत नहीं है।
امام بخاری لکھتے ہیں کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا تو آپ علیہ السلام کی زبان پر تھا حسبی اللہ و نعم الوکیل۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے فرمایا کہ اگر اللہ کریم سلامن نہ فرماتے تو آگ کی انتہائی سردی کی وجہ سے ابراہیم علیہ السلام مر جاتے۔ اور یہ کہ بعض آثار میں ہے کہ اس روز روئے زمین کی تمام آگ بجھ گئی، دنیا بھر میں کوئی اس روز آگ سے فائدہ نہ اٹھا سکا، اس لیے کہ ہر آگ نے یہ خیال کیا کہ یہ حکم اسی کے لیے ہے۔ حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ ہر چیز نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آگ بجھانے کی کوشش کی سوائے گرگٹ کے کہ یہ آگ کو پھونکے مارتا تھا۔ سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ام شریک کی روایت بیان کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گرگٹ کو قتل کرنے کا حکم دیا تھا کہ یہ آگ میں پھونکے مار رہا تھا۔ علامہ سیوطی لکھتے ہیں کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں ایک نیزہ رکھا ہوا تھا اور آپ فرماتی تھی کہ ہم اس کے ساتھ چھپکلیوں کو قتل کرتے تھے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا تو زمین کا ہر جانور آگ بجھا رہا تھا سوائے چھپکلی کے کہ یہ اسے پھونک مار رہی تھی، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے قتل کرنے کا حکم دیا۔ صدی نے کہا کہ ملائکہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بازو پکڑ کر زمین پر بٹھا دیا۔ آپ علیہ السلام نے وہاں اچانک پانی کا چشمہ اور خوبصورت گلاب دیکھے۔ کعب نے کہا کہ سوائے بندھن کی رسی کے آپ علیہ السلام کے جسم کا کوئی حصہ متاثر نہیں ہوا۔ آپ علیہ السلام وہاں 7 روز رہے۔ اللہ کریم نے سائے کا فرشتہ ہمراہ کر دیا، وہ آپ علیہ السلام کی وحشت دور کرنے کے لیے آپ کے پہلو میں بیٹھ گیا۔ جبریل امین جنت کی قمیض اور مسند لے آئے، آپ علیہ السلام کو پہنائی اور مسند پر بٹھایا، باتیں کی اور اللہ کریم کا پیغام پہنچایا کہ آپ کا رب فرماتا ہے کیا تمہیں معلوم ہے کہ میرے دوستوں کو آگ ضرر نہیں پہنچاتی۔ نمرود نے اونچی جگہ سے جھانک کر دیکھا اور آپ علیہ السلام کو باغ میں بیٹھا پایا اور فرشتہ بصورت انسان آپ علیہ السلام کے پہلو میں دیکھا۔ یہ منظر دیکھ کر بولا ابراہیم واقعی تیرا معبود بہت بڑا ہے جس کی قدرت اس حد تک ہے کہ وہ تیرے اور آگ کے درمیان حائل ہے۔ پھر ابراہیم علیہ السلام سے بولا کہ کیا تو اس سے باہر نکل سکتا ہے؟ فرمایا ہاں۔ کہا پھر اٹھ اور نکلا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں قدموں سے چلتے ہوئے باہر تشریف لے آئے۔ ناظرین کرام، آج کے پروگرام میں ہم نے جانا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جائے ولادت کے متعلق مختلف اقوال کیا ہیں، آپ علیہ السلام کا اسم مبارک ابراہیم کیوں رکھا گیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے کون کون سے اوصاف سے متصف فرمایا، نجومیوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے متعلق پیشن گوئی کیسے کی، قوم حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں پھینکنے لگی تو آپ علیہ السلام نے کیا دعا مانگی۔ آئندہ پروگرام میں ہم جانیں گے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے آتش نمرود سے صحیح سلامت باہر تشریف لانے کے بعد کتنے اور کون لوگ حلقہ بگوش اسلام ہوئے۔ حضرت سارہ علیہ السلام نے آپ علیہ السلام کو حضرت ہاجرہ کے ساتھ شادی کی اجازت کیوں دی، یا کے بعد دیگرے بہوؤں کے ناخوشگوار اور خوشگوار رویوں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا رویہ کیا تھا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ تسلیم احمد صابری کو اجازت دیجیے۔ دیکھتے رہیے پروگرام آدم سے خاتم تک صرف سنو ٹی وی پر۔ السلام علیکم، تسلیمات۔